لیجیے اب لاسٹ میں میں اپنا خاص ایٹم جو کافی لوگوں کی فرمائش بھی ہے کن فایا کن فلم راک اسٹار کی کروانی ہے بعد میں صاحب آپ کا آپ سب کا حکم سر آنکھوں پر لیکن مجھے پیمنٹ تو عبدل بھائی سے لے لیے نا عبدل بھائی نے بھی کہا سنا دو تھینک یو تھینک یو لیجیے پیش کر رہا ہوں فلم راک اسٹار کی قوالی اور زیادہ وقت نہیں لوں گا خالی مشکل سے ایک گھنٹہ یا ڈیڑھ گھنٹہ لوں گا آپ کو لیجیے پیش کر رہا ہوں میں قوال ہندوستان میں ایسا ہوں نظامی بندو کی جو درگاہ شریف میں رہتا ہوں تو وہیں کی شوٹنگ ہے اور میں آپ لوگ سب پڑھے لکھے لوگ میں چاہتا ہوں کہ کن فایا کن کی میننگ اتل بھائی کن فایا کن کے عربی کا لفظ ہے کن فایا کن کی میننگ ہے ہو جانا کن فایا کن کی میننگ ہے ہو جانا جیسا کہ آج آپ ہمارے ہو گئے اور ہم آپ کے ہو گئے
دیدار میرا کر دے مجھے مجھ سے ہی رہا مجھ سے ہی رہا فلم میں نہ دیکھا ہوگا نہ سنا ہوگا مندر ہو یا مسجد ہو یا گردوارا ہو یا گرجا ہو ہر جگہ وہی تھا وہی تھا آپ کے دو منٹ اور لوں گا میں وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا کہ کہا ایک شخص نے کہا ایک شخص نے وہی تھا کہا ایک شخص نے مجنون تجھے اللہ بلاتا ہے کہا ایک شخص نے مجنون تجھے اللہ بلاتا ہے کہا مجنون نے کیا کہا مجنون نے کیا وہ دیکھنا مجھ کو ہی چاہتا ہے کہا مجنون نے کیا وہ دیکھنا مجھ کو ہی چاہتا ہے مجنون نے جواب دیا بھلا یہ قیس دیوانہ خدا کے پاس کو جائے بھلا یہ قیس دیوانہ خدا کے پاس کو جائے بھلا یہ قیس دیوانہ خدا کے پاس کو جائے ارے خدا کو اگر ضرورت ہے تو لیلا بن کے آ جائے جب کہیں پہ بھلائی پیر